अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बख़ैरियत व आफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। और आप लोग बिल्कुल कंजूसी कर रहे हैं। लाइक कर रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट्स लिखिए और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। इतनी भी नाराज़गी अच्छी नहीं। तो आ जाते हैं कहानी की तरफ। कहानी का नाम है चश्मपोश। और मलिक सफ़दर हयात साहब की है, लेकिन तहरीर की है अब्दुल क़य्यूम शाद साहब ने। 80s के वक़्त में यही आपकी कहानियों को तरतीब दिया करते थे और तहरीर किया करते थे। तो चलिए कहानी की तरफ आ जाते हैं। सर्दियों की एक शाम चंद अफ़राद गुमशुदगी की एक रिपोर्ट दर्ज कराने के लिए थाने में आए। उन अफ़राद में एक मोहम्मद शख़्स भी था। वो ख़ासा परेशान दिखाई देता था। उसका नाम मुजाहिद हुसैन था और वो अच्छा ख़ासा खाता-पीता शख़्स था। उसने बताया कि उसका बेटा जिसका नाम आरिफ था, गुज़िश्ता 24 घंटों से गायब था और वो उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराने थाने आया था। उसके साथ जो दीगर अफ़राद थे, मुझे उनकी तादाद वग़ैरह याद नहीं रही। उनमें 1-2 उसके पड़ोसी और बाकी रिश्तेदार थे। लड़का कब से गायब है? मैंने मुजाहिद हुसैन से पूछा। कल शाम घर से निकला था, मुजाहिद हुसैन ने जवाब दिया। उसके बाद वापस नहीं आया। हमने उसके तमाम ठिकाने देख डाले, उसके दोस्तों से पता किया है, मगर अभी तक सुराग नहीं मिला। वो अक्टूबर के आखिरी अय्याम थे। मुझे सही तारीख याद नहीं है, लेकिन हम सहूलत के लिए 25 अक्टूबर फ़र्ज़ कर लेते हैं। गोया मुजाहिद हुसैन के बयान के मुताबिक उसका बेटा 24 अक्टूबर की शाम को घर से निकला था। आपने उसे आखिरी बार कब देखा था? मैंने पूछा। तकरीबन 5 सवा 5 बजे तक वो दुकान पर था, मुजाहिद हुसैन ने जवाब दिया। उसके बाद वो उठकर घर चला गया। कह रहा था कि उसे भूख लगी है। मैंने अगला सवाल किया, उसके जेब में कितने पैसे थे? जाने से थोड़ी देर पहले उसने मुझसे 5 रुपए लिए थे, उसने जवाब दिया। मुझे ये सुनकर ताज्जुब हुआ। जिस ज़माने की मैं बात कर रहा हूँ, उस ज़माने में बेहतरीन गंदुम यानी गेहूँ 5 रुपए मन मिल जाती थी। मेरे इस्तिफ़सार पर मुजाहिद हुसैन ने बताया कि उसने आरिफ को वो 5 रुपए जेब खर्च के तौर पर दिए थे। जिस इलाके की जिस इलाके में मैं मुतय्यन था, वहाँ से करीबी शहर लायलपुर और लाहौर थे। कस्बे के नौजवान कभी-कभार फ़िल्म देखने के लिए लायलपुर या लाहौर चले जाते थे। मुझे अच्छी तरह याद नहीं, लेकिन मेरा ख़्याल है कि उस वक़्त लाहौर का किराया डेढ़ 2 रुपए के करीब था। लायलपुर का उससे भी कम था और फ़िल्म के निचले दर्जे का टिकट 4.5 आने और उससे ऊपर वाले दर्जे का 9 आने हुआ करता था। गोया जिसकी जेब में 5 रुपए हों, वो लाहौर या लायलपुर जाकर फ़िल्म देख सकता था। मैंने मुजाहिद हुसैन से पूछा, क्या आपका बेटा तफरीह के लिए लाहौर या लायलपुर भी जाता रहता है? उसने सीधा जवाब देने के बजाय कहा, अगर कभी जाता भी है तो बताकर जाता है और अकेला कभी नहीं जाता। अमूमन वो लायलपुर जाता है या लाहौर? मैंने उससे पूछा। और किसके साथ जाता है? अमूमन लायलपुर ही जाता है, उसने जवाब दिया और 8-9 बजे तक वापस आ जाता है। हमेशा दोस्तों के साथ जाता है। उसके एक दोस्त का नाम लियाकत अली राजा और दूसरे का नाम मेहर अली है। हमने उन दोनों से पूछ लिया है। उन दिनों भी लायलपुर जाने के लिए बस भी मिल जाया करती थी और ट्रेन भी। लियाकत राजा और मेहर अली ने क्या बताया है? मैंने पूछा। वो कहते हैं कि कल उनकी आरिफ से मुलाकात नहीं हुई। आरिफ की उम्र कितनी है? मैंने पूछा। 20-21 साल के लगभग होगी। क्या उसके 2 ही दोस्त हैं या और भी हैं? मैंने पूछा। दोस्त तो और भी हैं, लेकिन ज़्यादा गहरे दोस्त यही 2 हैं। आपने बताया है कि वो कल सवा 5 बजे घर जाने के लिए दुकान से निकला था। क्या वो घर पहुँचा था? हाँ, वो घर पहुँचा था, मुजाहिद हुसैन ने कहा। मेरी बीवी ने बताया कि घर पहुँचकर उसने खाना खाया था। उसके बाद उसका कोई दोस्त उससे मिलने आ गया था और वो थोड़ी देर में वापस आने का कहकर दोस्त के साथ चला गया था। आपकी बीवी ने ये नहीं बताया कि वो किस दोस्त के साथ गया था? उसने ख़याल नहीं किया। आपके बेटे को गुम हुए 24 घंटे हो चुके हैं। आपने फ़ौरन रिपोर्ट दर्ज क्यों नहीं कराई? दरअसल हमें उसकी गुमशुदगी की खबर सुबह ही में हुई है, मुजाहिद हुसैन ने कहा। फिर अपनी बात की वजाहत करते हुए बोला, हमारे मकान की देवड़ी के दरवाजे पर जो कुंडी लगी हुई है, वो खासी ढीली है। उसे बाहर से हाथ डालकर भी खोला जा सकता है। दरवाजे पर एक बोल्ट भी लगा हुआ है,
जब दरवाजे को पक्का बंद करने की ज़रूरत हो तो बोल्ट भी लगा दिया जाता है। बोल्ट उम्मन रात के वक़्त लगाया जाता है। लेकिन अगर घर का कोई फ़र्द बाहर हो तो बोल्ट नहीं लगाया जाता, क्योंकि आरिफ खाना खाकर गया था। इसलिए हमने यही ख़्याल किया कि वो वापस आकर सीधा अपने कमरे में चला जाएगा। लेकिन सुबह जब मेरी बीवी ने उसके कमरे में झाँका तो वो अपने बिस्तर पर मौजूद नहीं था। मैं उस वक़्त दुकान पर जा चुका था। मुझे इस बात पर यकीन ही नहीं आया कि आरिफ रात को घर नहीं आया। मैं समझा कि वो सुबह उठकर कहीं चला गया होगा। मैंने मुलाज़िम को दुकान का ख़्याल रखने की ताकीद की, पहले घर जाकर पता किया, फिर अपने तौर पर आरिफ की तलाश करता रहा। अब हर तरफ से मायूस होकर मैं आपके पास आया हूँ। उसने कपड़े किस किस्म के पहन रखे थे? मैंने सवाल किया। सफ़ेद शलवार, कमीज़ के ऊपर नीला स्वेटर और गहरे सब्ज रंग का कोट भी पहन रखा था। गले में भूरे रंग का मफलर भी था। पैरों में मोटी ऊनी जुराबें और पिशावरी चप्पल थी। उसके पास और क्या कुछ था? मैंने पूछा। कोई कीमती चीज? उसके हाथ में रिस्ट वॉच और उंगली में सोने की अंगूठी थी। उसने जवाब दिया। फिर सोचकर बोला, उसके गले में सियाह डोरी में बंधा हुआ तावीज भी था। उसके घर में किसी से कोई नाराजगी तो नहीं थी, या किसी ने उसे डांट डपट तो नहीं की थी? नहीं जनाब, ऐसी कोई बात नहीं थी। आरिफ 4 बहनों का इकलौता भाई है। उसकी किसी से नाराज़गी नहीं थी, ना ही किसी ने उसे डाँटा था। आपकी किसी से कोई दुश्मनी वग़ैरह? मैंने पूछा। या कोई जायदाद वग़ैरह का तनाज़ा? उसने नफ़ी में सर हिलाया। कोई नहीं, हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, ना ही कोई जायदाद का तनाज़ा है। आपने आरिफ को 5 रुपए दिए थे, क्या उसके पास इसके अलावा भी पैसे थे? मुझे मालूम नहीं, वैसे मेरा ख़्याल है उसके पास और पैसे नहीं थे। इस ख़्याल की कोई ख़ास वजह? 5 रुपए जेब खर्च के लिए बहुत होते हैं। अगर उसकी जेब में पैसे होते तो वो मुझसे ना माँगता। आपने बताया है कि आरिफ दुकान पर भी बैठता था। क्या वो आपके इल्म में लाए बगैर गले से पैसे निकाल सकता है? मुजाहिद हुसैन के साथ आने वालों में से एक शख्स बोला, थानेदार साहब, आप तो हम पर चोरों की तरह जराह कर रहे हैं। हम लड़के की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराने आए हैं। हमने कहीं डाका नहीं मारा है। आप मेहरबानी फरमाकर रिपोर्ट दर्ज करें और अपनी कार्रवाई शुरू करें। वो अधेड़ उम्र का एक सख्त मिजाज शख्स मालूम होता था। बाद में मालूम हुआ कि वो मुजाहिद हुसैन का छोटा भाई था और उसका नाम इफ्तिखार हुसैन था। मैंने उससे कहा, मैं ये सवालात इसीलिए कर रहा हूँ, मैं आप लोगों की मदद करना चाहता हूँ, लड़के को तलाश करना चाहता हूँ। इन सवालात से मैं अंदाज़ा लगाना चाहता हूँ कि आपका लड़का अपनी मर्ज़ी से गायब हुआ है, या किसी ने उसे अगवा किया है, और या उसके साथ कोई हादसा पेश आया है। अगर आपको ये सवालात बुरे लग रहे हैं, तो आप हेड क्लर्क के पास जाकर रिपोर्ट लिखा दें और घर जाकर आराम करें। कोई बात नहीं, मुजाहिद हुसैन ने कहा। आप बड़ी खुशी से सवालात करें। हमारे घर में तो कोहराम मचा हुआ है। मुझे उम्मीद है कि आपकी कोशिश से मेरा बेटा मिल जाएगा। मुजाहिद साहब, आपका बेटा सिगरेट भी पीता है? मैंने पूछा। वो तज़ब्ज़ुब के साथ बोला, मैंने अपनी आँखों से तो उसे सिगरेट पीते नहीं देखा, लेकिन मैंने सुना है कि वो दोस्तों के साथ कभी-कभी सिगरेट भी पी लेता है। क्या वो इससे पहले भी कभी घर से बाहर रहा है? सिर्फ एक दफ़ा ऐसा हुआ था, लेकिन वो सुबह-सुबह घर पहुँच गया था। उसने बताया था कि उसकी आखिरी बस छूट गई थी। मैंने गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कर ली और मुजाहिद हुसैन को तसल्ली देकर रुखसत कर दिया। तफ्तीश के दौरान मुझे मुजाहिद हुसैन के बारे में जो मालूमात हासिल हुई, उनका खुलासा मैं आपके सामने पेश कर देता हूँ। मुजाहिद हुसैन मशरिकी पंजाब से हिजरत करके पाकिस्तान आया था। वो अमृतसर का रहने वाला था। बाज़ वाकिफ़कारों ने बताया कि अमृतसर में वो दर्जी का काम किया करता था और मामूली हैसियत का आदमी था। उसका भाई इफ्तिखार हुसैन भी यही काम करता था। यहाँ आकर दोनों भाइयों ने एक मतरूका हवेली और 3 दुकानों पर कब्जा कर लिया। बाद में कुछ दे दिलाकर उनका क्लेम मंजूर करा लिया गया। लोगों ने बताया कि हवेली और दुकानें सामान से भरी हुई थी, जिससे दोनों भाइयों के वारे न्यारे हो गए। आरिफ के बारे में ये पता चला कि शुरू में वो बहुत सीधा लड़का था, कोई गलत काम नहीं करता था, लेकिन जब उसे फरावानी से पैसे मिलने लगे तो उसने पर पुर्जे निकालना शुरू कर दिए। अगली सुबह मैं मुजाहिद हुसैन के घर गया था और उसकी बीवी से आरिफ के बारे में चंद सवालात किए। आरिफ की 3 बहनें घर में मौजूद थी, चौथी की शादी हो चुकी थी।
عارف کی ماں خیرالنساء نے بتایا کہ 24 تاریخ کی شام کو 5:30 بجے عارف گھر آیا اور آتے ہی کہنے لگا ماں مجھے بھوک لگی ہے، جلدی سے کھانا گرم کر کے دے دے۔ خیرالنساء نے اپنی بیٹی نجمہ سے عارف کو کھانا دینے کے لیے کہا۔ نجمہ اس وقت کوئی کتاب پڑھ رہی تھی، اس لیے اس نے انکار کر دیا۔ اس پر خیرالنساء نے اپنی دوسری بیٹی شاہدہ سے کہا جس نے کھانا گرم کر کے عارف کو دیا۔ لڑکیوں کی عمریں 14 اور 18 برس کے درمیان تھی۔ شاہدہ تینوں میں بڑی تھی۔ میں نے شاہدہ سے پوچھا کھانے کے دوران عارف نے تمہارے ساتھ کوئی بات چیت کی تھی؟ کوئی خاص بات نہیں کی، شاہدہ نے جواب دیا۔ جلدی میں معلوم ہوتا تھا، کھانا بھی اس نے جلدی جلدی کھایا تھا۔ ابھی اس نے کھانا بھی پورا نہیں کیا تھا کہ اس کا ایک دوست اس سے ملنے آ گیا۔ اس دوست کا نام کیا ہے؟ میں نے پوچھا۔ کیا تم نے اسے دیکھا تھا؟ مجھے اس کا نام نہیں معلوم، شاہدہ نے کہا۔ نہ ہی میں نے اسے دیکھا تھا۔ میں نے خیرالنساء سے پوچھا کیا عارف نے آپ سے کچھ پیسے لیے تھے؟ اس نے چند روز پہلے میرے پاس 50 روپے رکھوائے تھے، کہہ رہا تھا اس کے کسی دوست کے ہیں، جاتے وقت اس نے وہ پیسے مجھ سے لے لیے تھے۔ آپ نے اس سے پوچھا نہیں کہ وہ کہاں جا رہا ہے؟ پوچھا تھا، اس نے کہا تھا کہ وہ دوست کے پیسے واپس کرنے جا رہا ہے، ذرا دیر سے واپس آئے گا۔ آپ کو اپنے بیٹے کے دوستوں کے نام معلوم ہے؟ خیرالنساء نے 2 نام تو وہی بتائے جو اس کے شوہر نے بتائے تھے، یعنی لیاقت راجہ اور مہر علی۔ اس کے علاوہ اس نے 2 نام اور بھی بتائے، ان میں سے ایک نام عنایت علی بھی تھا۔ اس شخص کو میں پہلے سے جانتا تھا، یہ بدمعاش ٹائپ کا آدمی تھا اور 1-2 وارداتوں کے سلسلے میں حوالات کی سیر بھی کر چکا تھا، لیکن اسے سزا کبھی نہیں ہوئی تھی۔ بڑی ہوشیاری سے چھوٹی چھوٹی وارداتیں کرتا تھا۔ کمزور کے سامنے شیر اور طاقتور کے سامنے گیدڑ بن جاتا تھا۔ میں وہاں سے اٹھ کر عنایت کی طرف روانہ ہوا۔ وہ ایک چھوٹے سے مکان میں رہتا تھا۔ مجھے معلوم ہوا کہ کچھ عرصے پہلے اس کی شادی ہوئی تھی، لیکن وہ بیوی کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا تھا۔ میں نے اس کے دروازے پر پہنچ کر دستک دی اور انتظار کرنے لگا۔ میں نے محسوس کیا کہ اندر کوئی دروازے کے قریب آیا تھا اور اس نے جھری میں سے باہر جھانکا تھا۔ پھر وہ گربا قدم واپس چلا گیا تھا۔ میں نے دوبارہ دستک دی۔ چند لمحوں کے بعد ایک نوجوان عورت نے دروازہ کھولا۔ اس کے بال بکھرے ہوئے تھے اور لباس میلا تھا، تاہم وہ خوبصورت اور پرکشش عورت تھی۔ اس کی عمر 25 اور 30 سال کے درمیان معلوم ہوتی تھی۔ میں نے اپنا تعارف کرایا اور عنایت علی کے بارے میں پوچھا۔ عورت میری وردی کی وجہ سے کچھ پریشان نظر آنے لگی تھی۔ وہ تو جی گھر پر نہیں ہے، منڈی گیا ہوا ہے، اس نے جواب دیا۔ میں نے پوچھا گھر میں کوئی مرد ہے؟ مرد؟ اس وقت تو کوئی نہیں ہے۔ آپ کو کیا کام ہے؟ میں نے محسوس کیا کہ وہ جھوٹ بول رہی تھی۔ گھر میں کوئی شخص موجود تھا، یا تو وہ عنایت علی تھا یا کوئی اور تھا۔ میں نے سوچا عورت جھوٹ کیوں بول رہی ہے؟ کیا وہ مجھ سے کچھ چھپانا چاہتی ہے؟ میں نے دروازے کے درمیان پیر رکھتے ہوئے پوچھا تم عنایت علی کی بیوی ہو؟ جی ہاں بیوی ہوں، اس نے جواب دیا۔ سجنی میرا نام ہے۔ آپ عنایت علی کو کیوں تلاش کر رہے ہیں؟ کیا اس نے کوئی غلطی کر دی ہے یا اس سے کوئی غلطی ہو گئی ہے؟ میں نے اس کے سوال کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا تم کہاں کی رہنے والی ہو سجنی؟ یہیں کی رہنے والی ہوں جی۔ تم نے عنایت علی سے شادی کب کی ہے؟ میں نے پوچھا۔ یہی کوئی 6-7 مہینے ہوئے ہیں، اس نے جواب دیا۔ کیسا آدمی ہے عنایت علی؟ میں نے پوچھا۔ تمہیں تنگ تو نہیں کرتا؟ جیسی میں ہوں ویسا ہی وہ ہے۔ اس کے لہجے میں ہلکی سی تلخی تھی۔ اپنے گھر میں بھی میں بھوکی ننگی تھی، یہاں بھی میں بھوکی ننگی ہوں۔ اگر کسی اونچے گھر کی ہوتی تو عنایت علی جیسے لچھے لفنگے سے شادی ہی کیوں کرتی؟ اندر سے وہ بڑی دکھی معلوم ہوتی تھی، لیکن حالات کے سامنے بے بس نظر آتی تھی۔ پھر میں کسی وقت اور آؤں گا، میں نے کہا۔ ایک گلاس پانی پلا دینا۔ وہ اندر جانے سے پہلے دروازہ بند کرنا چاہتی تھی، لیکن میں نے اپنا پیر پیچھے نہیں ہٹایا۔ اس نے میرے پیر کی طرف دیکھا اور مجبوراً دروازہ کھلا چھوڑ کر اندر چلی گئی۔ وہ 2 کمروں کا چھوٹا سا مکان تھا۔ دونوں کمرے آگے پیچھے ملے ہوئے تھے۔ اس کے جانے کے بعد میں خاموشی سے اندر چلا گیا۔ پہلے کمرے میں ایک پرانی سی چارپائی پڑی تھی اور کچھ میلے کپڑے ادھر ادھر بکھرے ہوئے تھے۔ میں درمیانی دروازے کے قریب جا کر رک گیا۔ سجنی کسی مرد سے سرگوشی میں بات کر رہی تھی، شاید عنایت علی اندر ہی تھا۔ میں نے سوچا سجنی نے جھوٹ کیوں بولا؟ کیا عنایت علی کا عارف کی گمشدگی میں ہاتھ تھا؟ یقیناً ایسا ہی ہوگا، ورنہ اسے چھپنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ سوچ کر میں اندرونی کمرے میں چلا گیا۔ وہاں عجیب سی بسانت پھیلی ہوئی تھی۔ میرے قدموں کی چاپ سن کر دونوں بری طرح چونک گئے۔ مرد تیزی سے پچھلے دروازے کی طرف بھاگا۔ میں جست لگا کر آگے بڑھا اور پیچھے سے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال دیے۔
وہ خاصا پھرتیلا نکلا اور مچھلی کی طرح پھسل کر میرے ہاتھوں سے نکل گیا۔ میں نے اسے دوبارہ پکڑنے کی کوشش کی۔ اس نے کسی کبڈی کے کھلاڑی کی طرح دائیں طرف کا جھانسا دیا اور بائیں طرف جھکتا ہوا دوبارہ میرے ہاتھوں سے نکل گیا، لیکن اس کی بدقسمتی کہ وہ سجنی سے ٹکرا گیا۔ میرے لیے اتنی ہی مہلت کافی تھی۔ میں نے اس کے پیٹ میں ایک زوردار گھسا مارا اور اس کا بازو مروڑ کر کمر سے لگا دیا۔ کچھ سرکاری زبان بھی استعمال کی۔ وہ بے بس ہو گیا۔ میں نے بازو چھوڑ کر اس کا گریبان پکڑ لیا اور اس کی تھوڑی سی توازو کر ڈالی۔ اس کا دماغ ٹھکانے پر آ گیا۔ کون ہو تم؟ میں نے اسے ڈپٹتے ہوئے پوچھا۔ یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ سجنی کا شوہر عنایت علی نہیں تھا، کوئی اور تھا، اچھا خوش شکل نوجوان تھا۔ میں چور نہیں ہوں، اس نے کہا، سرخی پاؤڈر بیچتا ہوں، آپ بے شک بہن جی سے پوچھ لیں، وہ میرا سامان پڑا ہے۔ اس نے پچھلے دروازے کے قریب رکھے ہوئے تھیلے کی طرف اشارہ کیا۔ اوئے، تم گھروں کے اندر گھس کر سرخی پاؤڈر بیچتے ہو؟ نام کیا ہے تمہارا؟ میرا نام چھیما ہے جی۔ باہر ذرا دھوپ تھی اس لیے بہن جی نے مجھے اندر بلا لیا۔ مجھے دیکھ کر بھاگے کیوں تھے؟ میں نے پوچھا۔ اصل نام کیا ہے تمہارا؟ بس جی، آپ کی وردی دیکھ کر ڈر گیا تھا، اور تو کوئی بات نہیں۔ گھر والوں نے میرا نام سلیم رکھا تھا، مگر سب چھیما چھیما کہتے ہیں۔ معاف کر دے جی، آئندہ گلی میں بیٹھ کر ہی سودا بیچوں گا، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ وہ اپنے آپ کو بدھو ظاہر کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن میں پہلی ہی نظر میں سمجھ گیا تھا کہ وہ خاصا چلتا پھرتا شخص تھا۔ میں نے سجنی سے ایک رسی لے کر اس کے ہاتھ پشت پر باندھ دیے اور پہلے اس کی تلاشی لی۔ اس کے پاس سے ایک کمانی دار چاقو اور ایک دیسی پستول برآمد ہوا۔ اوئے، تم تو مجھے بستہ کے بدماش معلوم ہوتے ہو، میں نے کہا۔ اس پستول کا لائسنس کہاں ہے؟ لائسنس تو جی گھر میں رکھا ہوا ہے، اس نے جواب دیا۔ 2-4 دن کے بعد لا کر دکھا دوں گا۔ میں سمجھ گیا کہ وہ جھوٹ بول رہا تھا۔ میں نے پوچھا، یہ اسلحہ کیوں لیے پھرتے ہو؟ کیا کسی آدمی کو قتل کرنا چاہتے ہو؟ نہ جی، ایسا کام کبھی نہیں کیا۔ یہ تو میں نے اپنی حفاظت کے لیے رکھا ہوا ہے۔ اس کام کی وجہ سے جنگلوں اور دیہاتوں میں آنا جانا پڑتا ہے، اور کوئی ایسی ویسی بات نہیں ہے۔ میں مزدور آدمی ہوں جی۔ تم تو ذرا ادھر بیٹھو۔ میں نے اسے کچے صحن کی دیوار کے ساتھ بٹھا دیا۔ تم سے میں بعد میں بات کروں گا، پہلے تمہاری سجنی سے تو 2 باتیں کر لوں۔ کیوں ری سجنی؟ یہ سلسلہ کب سے جاری ہے؟ سجنی گھبرا کر بولی۔ میں نے تو کچھ نہیں کیا جی، میں نے تو اسے سودا خریدنے کے لیے روکا تھا۔ دیکھ سجنی، میں بندے کی شکل دیکھ کر معاملے کی تہہ تک پہنچ جاتا ہوں۔ اگر جھوٹ بولو گی تو میں یہ سمجھوں گا کہ معاملہ کچھ زیادہ ہی گڑبڑ ہے۔ میں نے تم دونوں کو بند کمرے میں خسور پسور کرتے ہوئے پکڑا ہے۔ یہ بات تو ایک اندھا بھی سمجھ سکتا ہے کہ تم دونوں کچھ اور ہی سودا کر رہے تھے۔ سچ سچ سب بتا دو گی تو یہی بات ختم کر دوں گا، ورنہ دونوں کو تھانے لے جا کر بند کر دوں گا۔ چیمے نے کچھ صفائی پیش کرنے کی کوشش کی، مگر میں نے اسے ڈانٹ کر چپ کرا دیا اور سجنی سے کہا، تم بتاؤ، یہ چوری چھپے کی ملاقاتیں کب سے ہو رہی ہے؟ سجنی کو یہ بھی ڈر تھا کہ کہیں اس کا شوہر نہ آ جائے۔ اس کے علاوہ وہ تھانے کا نام سن کر بھی ڈر گئی تھی۔ بولی، چھیما میرا بھائی بنا ہوا ہے، کبھی کبھی ملنے آ جاتا ہے۔ عنایت علی کو پتا ہے کہ تم نے اسے بھائی بنایا ہوا ہے؟ اسے پتا چل گیا تو میرا گلا گھونٹ دے گا، سجنی نے کہا۔ یہ اس وقت مجھ سے ملنے آتا ہے جب عنایت علی گھر پر نہیں ہوتا۔ اس سے تمہاری جان پہچان کب ہوئی ہے؟ 1.5-2 مہینے ہوئے ہیں۔ بڑا اچھا آدمی ہے، بیچارے کے ہاتھ کھول دیجئے۔ وہ میرے پیروں کو ہاتھ لگانے کے لیے جھکی۔ آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، میں آپ کی منت کرتی ہوں، اللہ آپ کا بھلا کرے گا۔ 1.5-2 مہینے سے یہ تمہارا بھائی بنا ہوا ہے، میں نے کہا، اور تمہارے شوہر کو کچھ پتا ہی نہیں؟ سجنی، بھائی تو بہنوں کے گھر آباد کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ ہے تمہارا گھر برباد کرنے کے در پہ ہے، پھر یہ اچھا کیسے ہوا؟ عنایت علی تو ہے ہی کمینہ آدمی، اسے میری خوشی بہت بری لگتی ہے۔ وہ مجھ پر بڑا ظلم کرتا ہے جی، نشہ کرتا ہے، آوارہ عورتوں کے پاس جاتا ہے، جو کماتا ہے ان عورتوں پر خرچ کر ڈالتا ہے۔ میرا تو کوئی بس نہیں چلتا، سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ کہاں جاؤں۔ اب چھیمے نے کچھ سہارا دیا ہے۔ کیا سہارا دیا ہے؟ میں نے پوچھا۔ میں نے کیا سہارا دینا ہے؟ میں تو، چھیمے نے کہا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ سجنی اس بات کا کوئی جواب دے، لیکن میں نے اسے ڈانٹ کر چپ کرا دیا اور سجنی سے پوچھا، تیرے اس منہ بولے بھائی نے تجھے کیا سہارا دیا ہے؟ سجنی جھجکتے ہوئے بولی، اس نے وعدہ کیا ہے کہ یہ مجھے اس مصیبت سے نکال کر لاہور لے جائے گا۔ اچھا، یہ تو پھر واقعی اچھا آدمی ہے، میں نے کہا۔ لاہور میں اس کا اپنا مکان ہے؟ ہاں جی، ادھر سنت نگر میں ایک چھوٹا سا مکان ہے۔ چیما جلدی سے بول پڑا۔
तुम खामोश रहो, मैंने कहा। अभी तुम्हारी बारी भी आ जाएगी। हाँ तो सजनी तुम बताओ। ये ठीक कहता है जी, सजनी ने कहा। इसने मुझे भी यही बताया था। उसके बाप का उधर चूड़ियों का कारखाना है। उनका माल बहुत दूर दूर तक जाता है। मुझे उस औरत की हिमाकत पर दिल में हंसी आ गई। वो गली गली फेरे लगाने वाले उस फरेबी की बातों में आ गई थी और उसे वाकई कारखानेदार का बेटा समझ रही थी। जब इंसान की आंखों पर पर्दा पड़ता है तो वो बड़े आराम से दूसरों के दामे फरेब में आ जाता है। मैं अनजान बन गया और यूं जाहिर किया गोया मुझे उन तमाम बातों पर यकीन आ गया था। मैं ये जानना चाहता था कि सलीम उर्फ छीमे का असल मकसद क्या था। वो सजनी के साथ वक्ती तफरी करना चाहता था या कोई और बात थी। मैंने सजनी से पूछा, तुम्हारा कब इसके साथ जाने का प्रोग्राम है? मेरा कुछ जेवर उधर फंसा हुआ है, सजनी ने कहा। इनायत अली को पैसों की जरूरत थी। वो रोज मुझे तंग करता था। मैंने शेखानी के पास जेवर गिरवी रखकर 200 रुपए उधार लिए और इनायत अली को दे दिए हैं। अब वो जेवर छुड़ा लूं तो यहाँ से दफा हो जाऊं। इस मुसीबत से जान छूट जाएगी। बात खत्म करने के बाद उसे ख्याल आया कि मैं कहीं इनायत अली को ये सब कुछ ना बता दूं। जल्दी से बोली, इनायत अली को ये बात ना बताना जी, वो मुझे मार डालेगा। जालिम है, बड़ा जालिम है जी। वो मेरी कमाई खाना चाहता है। वो मुझे बुरे रास्ते पर लगाना चाहता है। मैं इनकार करती हूँ तो मुझे मारता है। बुरे रास्ते पर लगाना चाहता है, मैंने कहा। क्या कहता है तुम्हें? वो अंदर से दो चीजें निकाल लाई, एक इत्र की शीशी और एक टॉयलेट सोप। बोली, ये देखें, ये देखिए। उसने मुझे यूं कहा है कि गोया इन दोनों चीजों को देखते ही मैं सारी बातें समझ जाऊंगा। मैंने कहा, क्या देखूं? ये नहाने का साबुन है और ये इत्र है। इसमें क्या खराबी है? लो जी, आपको ये सब कुछ देखकर भी समझ में नहीं आई? उसने हैरानी से कहा, ये शरीफ औरतों के इस्तेमाल की चीजें हैं। ऐसी चीजें तो कस्बियां इस्तेमाल करती हैं। मुझे उसकी सादगी पर हंसी आ गई। गालबन बचपन में सुनी हुई कोई बात उसके जहन में अटक कर रह गई थी। वो ये समझती थी कि खुशबू सिर्फ बुरी औरतें लगाती हैं। मेरे इस्तिफसार पर उसने बताया कि एक रोज इनायत अली वो दो चीजें उसके पास लाया और कहा, सजनी देख, मैं तेरे लिए क्या लाया हूँ। ये बड़ी महंगी चीजें हैं। सजनी ने दोनों चीजों को अच्छी तरह देखा, फिर बोली, मैं इनका क्या करूंगी? सारा दिन लकड़ियां चुनती हूँ, चूल्हा झोंकती हूँ, कपड़े धोती हूँ, लिपाई पुताई करती हूँ। मैं इन चीजों को लेकर क्या करूंगी? इनायत अली ने कहा, आज जल्दी काम खत्म कर लेना और इस खुशबूदार साबुन से नहाकर तैयार हो जाना, खूब मल मल कर नहाना और वो शादी वाला जोड़ा पहन लेना, फिर ये खुशबू लगा लेना। फिर? सजनी ने गुस्से से पूछा। फिर कुछ नहीं, इनायत अली ने चालाकी से कहा। फिर हम बैठकर बातें करेंगे और खाना खाएंगे। सजनी ने मुझे बताया कि उसे इनायत अली की बात समझ में नहीं आई, लेकिन वो उसके कहने के मुताबिक तैयार हो गई। शाम को इनायत अली घर आया तो वो अकेला नहीं था। उसके साथ एक अजनबी भी था। वो इनायत अली से 5-6 साल बड़ा था। इनायत अली ने बताया कि वो उसका दोस्त है, कहीं बाहर से आया है और रात उसके घर में ही गुजारेगा। सजनी ने सामने वाले कमरे में उसका बिस्तर लगा दिया। रात के खाने के बाद इनायत अली सिगरेट खरीदने के बहाने घर से निकल गया और अजनबी, जिसका नाम माजिद खान था, सजनी से छेड़छाड़ करने लगा। वो शराब की बोतल साथ लाया था। उसने खुद भी शराब पी और सजनी को भी पिलाने की कोशिश की, लेकिन सजनी इस लाइन की औरत नहीं थी। उसने माजिद को खरी खरी सुनाना शुरू कर दी और कहा कि वो फौरन उसके घर से निकल जाए। ज्यादा अकड़ मत दिखा, माजिद खान ने कहा। तेरे आदमी को पैसे दिए हैं मैंने, यूं ही मुफ्त खोरा नहीं हूं। इधर आके बैठ जा मेरे पास। आदमी ज्यादा मजबूत नहीं था। सजनी ने गुस्से से कहा, क्या तूने मुझे भेड़ बकरी समझ रखा है? आदमी को पैसे दे दिए हैं तो जा उसी के पास चला जा। जल्दी निकल जा यहाँ से, नहीं तो मैं शोर मचा दूंगी। अरे खौमखा क्यों नाराज होती है? ले तू भी पैसे ले ले। माजिद खान ने जेब से नोट निकाले। बोल, कितने पैसे चाहिए हैं तुझे? सजनी ने शराब की बोतल उठा ली। बोली, शोर मचाऊंगी और इस बोतल से तेरा सर भी फाड़ दूंगी। पैसे अपनी बहन को दे देना। निकल जा यहाँ से शैतान। बड़ा आया रानी खान का साला। इनायत, जो मकान के बाहर ही मौजूद था, अपनी बीवी की बातें सुनकर अंदर आ गया और अनजान बनते हुए बोला, अरे कमबख्त, शोर क्यों मचा रही है? क्या आफत आ गई है? इससे पूछ बेगैरत, सजनी ने गुस्से से कहा। इस शैतान से पूछ। ये रिश्ता लेने आया है, अपनी माँ के पास ले जा, बड़े पैसे हैं इसकी जेब में। ये सुनते ही इनायत ने सजनी के मुंह पर 2-3 थप्पड़ जड़ दिए और गुस्से से बोला, चुप कर जलील, मेरे दोस्त पर झूठा इल्जाम लगाती है, शर्म नहीं आती? सजनी रोते हुए बोली, अच्छी तरह मार ले और मार, मेरा तो यही काम है तेरी मार खाना।
पर अच्छी तरह सुन ले, इल्ज़ाम मैंने नहीं लगाया, तेरे इस यार ने लगाया है। ये कहता है इसने तुझे मेरी इज़्ज़त लूटने के पैसे दिए हैं। पूछ इससे, पूछता क्यों नहीं? इस पर माजिद खान तो वहां से खिसक गया, मगर इनायत अली ने सजनी को खूब मारा। ये वो हालात थे जिनकी बिना पर सजनी वहां से भाग जाना चाहती थी। ऐसे मौके पर किसी धोखेबाज की हमदर्दी एक मजलूम औरत की आंखों पर बआसानी पर्दा डाल सकती है। मैंने सजनी से पूछा कि क्या आरिफ नाम का कोई नौजवान इनायत अली से मिलने आया था। इनायत अली के पास कई लोग आते जाते हैं, उसने जवाब दिया। मुझे किसी का नाम मालूम नहीं। मैंने आरिफ का हुलिया बताया तो उसे याद आ गया। उसने कहा कि इस हुलिये का एक नौजवान कभी कभी इनायत अली को मिलने आता था। मैंने सुना है कि परसों इनायत अली आरिफ के साथ लायलपुर गया था और रात वहीं रहा था। हाँ जी, गया तो था, पर मुझे ये नहीं पता कि लायलपुर गया था या लाहौर गया था। वापस कब आया था? कल सुबह वापस आया था। और आरिफ, इसका मुझे पता नहीं, वो भी आ गया होगा। मैंने छीमे को साथ लिया और थाने पहुंच गया। उसने मुझे रिश्वत देने की बहुत कोशिश की, मगर मैंने उसे हवालात में बंद कर दिया और 2 आदमी भेजकर इनायत अली को भी थाने बुला लिया। उस दौरान मैं दूसरे कामों में मसरूफ हो गया और दोपहर तक फुर्सत नहीं मिली। दोपहर के खाने के बाद मैंने छीमे को अपने कमरे में बुला लिया। उसके चेहरे पर किसी किस्म की परेशानी नहीं थी। या वो आदि मुजरिम था या फिर खासा दिलेर आदमी। हाँ भाई छीमे, तुम्हारा बाप क्या काम करता है? मैंने पूछा। मेरा बाप फौत हो चुका है, उसने इत्मीनान से जवाब दिया। और वो चूड़ियों का कारखाना कौन चलाता है? वो एकदम अनजान बन गया, बोला कौन सा चूड़ियों का कारखाना? मुझे गुस्सा आ गया। मैंने उसका गिरेबान पकड़ लिया और उसकी आंखों में आंखें डालते हुए कहा, देख ओए बंदे, दा पुत्तर बन और मेरी बात का जवाब दे। अगर तूने मुझे बेवकूफ बनाने की कोशिश की तो मैं तेरा बहुत बुरा हश्र करूंगा। ये थाना है, तेरी खाला का घर नहीं है। उसके चेहरे पर कोई तासुर नमूदार नहीं हुआ। बोला, थानेदार साहब, मैंने बिल्कुल सच कहा है। हमारा कोई चूड़ियों का कारखाना नहीं है। खुद सोचे, अगर हमारा चूड़ियों का कारखाना होता तो मैं यूं गली गली धक्के क्यों खाता? तुमने सजनी से क्यों कहा था कि तुम्हारे बाप का एक चूड़ियों का कारखाना है? बस जी यूं ही टोर बनाने के लिए कह दिया था। औरतें तो ऐसी ही बातों से खुश होती हैं। मैंने उसका गिरेबान छोड़ दिया। उसकी बात किसी हद तक माकूल थी, लेकिन वो आदमी मुझे टेढ़ा लगता था। उसे मालूम था कि मैं उसका बयान आसानी के साथ चेक कर सकता हूँ, इसलिए मेरे सामने गलत बात करके अपने आप को मुसीबत में नहीं डालना चाहता था। अब देखने वाली बात ये थी कि सजनी के मामले में उसकी क्या नीयत थी। उसका मकसद वाकई टोर बनाना था या कोई और बात थी। मैंने पूछा, कहाँ के रहने वाले हो तुम? मैं लाहौर का रहने वाला हूँ, उसने जवाब दिया। हमारा घर बागबानपुरा में है। सुबह तो तुमने कहा था कि तुम्हारा घर सुन्नत नगर में है। वो मैंने झूठ बोला था, अब सच बोल रहा हूँ। सजनी को मैंने यही बताया था कि मैं सुन्नत नगर में रहता हूँ। मुझे डर था कि कहीं वो मेरे घर तक ना पहुंच जाए। हम इज्जतदार लोग हैं जी, इसलिए एहतियात करनी पड़ती है। ऐसी मुसीबत ज़दा औरतें तो हर दूसरी गली में मिल जाती हैं। मैं किस-किस को सहारे दे सकता हूँ? ठीक कहते हो, मैंने कहा। हर औरत को मुंह बोली बहन नहीं बनाया जा सकता। सजनी को कब इस मुसीबत से छुटकारा दिला रहे हो? उसने कानों को हाथ लगाए। तौबा तौबा, मुझसे अपने बीवी बच्चे नहीं संभाले जाते। मैं दूसरों की बीवियों का बोझ कैसे बर्दाश्त कर सकता हूँ? सजनी बहुत दिनों से मेरे पीछे पड़ी हुई है, कहती है मुझे इस मुसीबत से छुड़ाओ। मैं उसे झूठी तसल्लियां देता रहता हूँ। मैंने उसे कहा था कि इनायत अली से तलाक लेकर अपने माँ बाप के पास चली जाए, लेकिन वो माँ बाप के घर वापस नहीं जाना चाहती। वो बहुत गरीब लोग हैं, उनका अपना गुजारा नहीं होता। दूसरी बात यह है कि इनायत अली उसे छोड़ता भी नहीं। बातें वो बड़ी होशियारी की कर रहा था, लेकिन मैं मुतमईन नहीं था। मैंने कहा, एक बात तो बताओ, तुम लाहौर के रहने वाले हो, वहाँ आदमी 100 किस्म के काम कर सकता है। तुम अपने शहर को छोड़कर इन छोटे इलाकों में क्यों धक्के खाते फिरते हो? लाहौर में क्यों काम नहीं करते? लाहौर में ये सामान फरोख्त नहीं हो सकता, उसने जवाब दिया। हम नकली माल बेचते हैं। लाहौर में बहुत सारी छोटी-छोटी कंपनियां हैं जो विलायती माल की नकल तैयार करती हैं। इसमें हमें मुनाफा भी ज़्यादा मिल जाता है और माल भी जल्दी निकल जाता है। लाहौर वाले तो फौरन नकली माल को पहचान लेते हैं। मैंने उसका लाहौर का पता और दीगर बातें नोट कर ली। अगरचे उसने बड़े एतमाद से मेरे सवालात के जवाब दिए थे, लेकिन मैं इत्मीनान किए बगैर उसे छोड़ने पर तैयार नहीं था। मुझे वो निहायत शातिर किस्म का आदमी मालूम होता था। उसे हवालात में भिजवाने के बाद मैंने इनायत अली को बुला लिया।
اس کی عمر 24-25 سال کے قریب تھی اور مکاری اس کے چہرے پر نقش تھی۔ اس نے آتے ہی جھک کر میرے گھٹنوں کو ہاتھ لگایا اور سلام کرنے کے بعد بولا، ملک صاحب، اس نالائق کو کیسے یاد فرمایا ہے آپ نے؟ آج کل کون سا دھندا کر رہے ہو عنایت علی؟ آپ کے دعا سے آج کل میں 2 وقت کی نمازیں پڑھتا ہوں اور محنت کی روٹی کھاتا ہوں۔ اوئے، یہ 2 وقت کی نمازوں کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس نے ہاتھ جوڑے اور لجاجت سے بولا، ملک صاحب، اللہ معافی دے، میں بڑا کمینہ کتا آدمی ہوں، پر میری نیت کھوٹی نہیں ہے۔ میں واعظ و نصیحت میں بھی کان رکھتا ہوں۔ ایک دن مولوی صاحب نے واعظ کرتے ہوئے کہا کہ منافقوں کو جہنم کے نچلے کھڈے میں پھینکا جائے گا۔ دوسری بات انہوں نے بتائی کہ منافقوں پر فجر اور عشاء کی نماز بھاری ہوتی ہے۔ میں نے دل میں کہا کہ عنایت علی، آج سے فجر اور عشاء کی نمازیں کہیں نہ جائے۔ بس جناب، وہ دن اور آج کا دن، یہ 2 نمازیں بڑی باقاعدگی سے پڑھتا ہوں۔ عشاء کی نماز میں اپنے رب سے دن بھر کی گناہوں کی معافی مانگتا ہوں اور فجر کی نماز میں رات کے گناہوں کی معافی مانگتا ہوں۔ اب میں نے سارے برے کام چھوڑ دیے ہیں۔ جھوٹ بھی چھوڑ دیا ہے؟ میں نے پوچھا۔ اللہ معافی دے، جھوٹ بھی چھوڑ دیا ہے۔ پرسوں تم لائل پور کیا کرنے گئے تھے؟ اس کے چہرے پر ہلکا سا رنگ آ کر چلا گیا۔ جلدی سے سنبھل کر بولا، بس جی یوں ہی سیر سپاٹا کرنے گیا تھا۔ فلم ولم دیکھی اور واپس آ گئے۔ تمہارے ساتھ کون تھا؟ میرے ساتھ کوئی نہیں تھا عنایت علی۔ مجھے سب کچھ معلوم ہو چکا ہے۔ میں نے سب سے آخر میں تمہیں بلایا ہے۔ تم اچھی طرح جانتے ہو کہ مجھے سچ اگلوانے کا طریقہ بھی آتا ہے۔ بولو، کون کون تھا تمہارے ساتھ؟ وہ جناب، بات یہ ہے کہ میں تو اکیلا ہی نکلا تھا۔ اڈے پر 3 لڑکے مل گئے تھے، وہ بھی لائل پور جا رہے تھے۔ ہم نے ایک ہی بس میں سفر کیا تھا۔ ان میں سے ایک مہر علی، دوسرا عارف اور تیسرا لیاقت تھا۔ یہ تینوں بھی سیر سپاٹے کرنے گئے تھے۔ پوری بات بتاؤ۔ میں نے کہا، تم چاروں نے کس طرح سیر سپاٹا کیا تھا؟ اس نے تامل کرتے ہوئے کہا، ہم تقریباً 7:30 بجے لائل پور پہنچے تھے۔ بسوں کے اڈے سے ہم گھنٹہ گھر پہنچے، وہاں مرغ پلاؤ کھایا۔ مرغ پلاؤ فٹ پاتھ پر بکتا ہے۔ اس کے بعد ہم نے ہوٹل میں چائے پی اور فلم دیکھنے کے لیے چلے گئے۔ آخری شو دیکھنے کے لیے شو دیکھ کر باہر نکلے تو بڑے غضب کی سردی پڑ رہی تھی۔ مہر علی نے کہا کہ وہ لوگ گول بازار کی سیر کرنے جائیں گے۔ میں نے کہا، اللہ معافی دے، میری تو سردی سے جان نکلی جا رہی ہے۔ میں نے تو صرف سویٹر پہنا ہوا تھا۔ انہوں نے کوٹ اور جرسیاں بھی پہن رکھی تھی۔ میں نے ان کو سلام کیا اور ٹانگے پر بیٹھ کر ریلوے اسٹیشن پر پہنچ گیا۔ وہاں میں ساری رات چائے پیتا رہا اور چائے والے کی انگیٹھی پر ہاتھ سینکتا رہا۔ پھر تڑکے والی گاڑی میں بیٹھ کر گھر آ گیا۔ میں نے انجان بھر کر کہا، وہ تمہارے ساتھی رات 12 بجے گول بازار میں کیا کرنے گئے تھے؟ آپ کو نہیں پتا؟ اس نے کہا، گول بازار میں تو رات کے وقت بڑی رونق ہوتی ہے، ساری رات چھما چھم ہوتی ہے، سارا پیسے کا کھیل ہے جی۔ میرے جیسے غریب اور تیل کی 4 شیشیاں لے کر باہر بیٹھتے ہیں۔ کیا مطلب؟ تیل مالش اور چمپی کرنے والے۔ رات کو آدمی تھک جاتا ہے تو اس کے سر میں درد ہونے لگتا ہے۔ اللہ معافی دے ملک صاحب، بہت برا کھیل ہے، آدمی کہیں کا نہیں رہتا۔ میں نے اسے گھورتے ہوئے کہا، کھیل والوں کی تو کمائی ہو جاتی ہے نا ان کی بلا سے۔ اس نے قدرے چونک کر میری طرف دیکھا لیکن منہ سے کچھ نہیں بولا۔ میں نے کہا، عنایت علی، عارف ابھی تک گھر نہیں پہنچا۔ تمہیں اس کے بارے میں کچھ معلوم ہو تو مجھے بتاؤ۔ اگر اس کی گمشدگی میں تمہارا ہاتھ معلوم ہوا تو میں تمہارے ساتھ ہرگز نرمی نہیں کروں گا۔ ملک صاحب، مجھے جو کچھ معلوم تھا میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اس سے زیادہ مجھے کچھ نہیں پتا۔ میں نے اسے اس شرط پر چھوڑ دیا کہ وہ 1 ہفتے تک روزانہ رات کو تھانے میں حاضری دے گا۔ اس کے جانے کے نصف گھنٹے بعد عارف کا باپ مجاہد حسین گھبرایا ہوا تھانے پہنچا۔ اس کے ساتھ اس کا چھوٹا بھائی اور ایک ادھیڑ عمر اجنبی بھی تھا۔ ملک صاحب، یہ ہمارا کاروباری دوست فخر الدین ہے، مجاہد حسین نے کہا۔ اس کی آواز بھرائی ہوئی تھی، یوں معلوم ہوتا تھا جیسے وہ ابھی رو پڑے گا۔ یہ ابھی ابھی لائل پور سے آیا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ کل پولیس والے کو ایک نوجوان کی لاش ملی ہے۔ اس کی شکل میرے بیٹے عارف سے ملتی جلتی ہے۔ میں نے اپنے ایک آدمی کو بس کا انتظام کرنے کے لیے بھیجا ہے، آپ بھی ہمارے ساتھ چلیں۔ میں نے فخر الدین سے چند سوالات کیے۔ اس نے عارف کا وہی حلیہ بتایا جو اس کے باپ نے بتایا تھا، سفید شلوار قمیص، نیلا سویٹر اور گہرے رنگ کا کوٹ۔ ادھر چونکہ تھوڑی دیر پہلے عنایت علی یہ بتا چکا تھا کہ عارف اپنے دوستوں کے ساتھ لائل پور گیا ہوا تھا، اس لیے میرے دل میں یہ بھی اندیشہ ہوا کہ لاش یقیناً عارف کی ہی ہوگی۔
थोड़ी देर बाद मुजाहिद हुसैन का आदमी बस का इंतजाम करके ले आया। मैंने चंद सिपाहियों को साथ लिया और तैयार होकर बस में जा बैठा। बस के अंदर मुजाहिद हुसैन के घर की कुछ औरतें भी थी जो खासी परेशान दिखाई देती थी। हम तकरीबन 1.5 घंटे के अंदर लायलपुर पहुंच गए। लाश डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल के मुर्दा खाने में रखी हुई थी और उसका पोस्टमार्टम भी हो चुका था। हमारी आमद की खबर सुनकर मुतालिका पुलिस स्टेशन का एसएचओ अस्पताल पहुंच गया। मुजाहिद हुसैन तो बरामदे में ही बैठ गया था। कहने लगा, मैं इससे आगे नहीं जा सकता। अगर वो मेरे जवान बेटे की लाश हुई तो उसे देखकर मेरा दिल बंद हो जाएगा। तुम लोग जाके देख लो, मेरी हिम्मत नहीं होती। मेरी हिम्मत तो यहीं खत्म हो गई है। आरिफ की माँ, बहनें और चचा सुते हुए चेहरों के साथ मुर्दा खाने में दाखिल हुए। मुर्दा खाने की निगरान ने सफेद चादर से ढकी हुई एक लाश के चेहरे से चादर हटाई। उसके साथ ही औरतों की दिलदोज चीखों से पूरा अस्पताल गूंज उठा। वो आरिफ की लाश थी। मुकामी थाने के एसएचओ ने बताया कि लाश धोबी घाट के करीब एक वीरान जगह पर पड़ी हुई पाई गई थी। मेडिकल एग्जामिनर की रिपोर्ट के मुताबिक मकतूल के जिस्म पर किसी कुंद आले के निशानात पाए गए हैं। उसके मैदे से हासिल होने वाले मवाद को कीमियाई तज्जिये के लिए भिजवा दिया गया है, लेकिन अभी तक उसकी रिपोर्ट नहीं आई थी। मुजाहिद हुसैन जो बरामदे में बैठा हुआ था, चीखों की आवाज सुनकर बेहाल हो गया। वो समझ गया कि उसका इकलौता और जवान बेटा हमेशा के लिए उन्हें छोड़ गया था। उसने धाड़े मार मार कर रोना शुरू कर दिया। मरीजों की तीमारदारी के लिए आए हुए लोग उसके गिर्द जमा हो गए और उसे सब्र की तलकीन करने लगे। उधर औरतों की गिरियाविजारी ने पूरी फिजा को सौगवार कर दिया था। हर आंख पुरनम नजर आती थी। ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद लाश हुर्सा के हवाले कर दी गई। मैं 2 सिपाहियों के हमरा वहीं रुक गया था, क्योंकि अभी ये भी तय करना था कि कत्ल की तफ्तीश कौन सा थाना करेगा। मकतूल की गुमशुदगी की रिपोर्ट हमारे थाने में दर्ज कराई गई थी और कत्ल एक दूसरे इलाके में हुआ था। इस सिलसिले में लंबी चौड़ी कार्रवाई की गई थी। इसका तज़किरा आपको पसंद नहीं आएगा, इसीलिए उसे यहीं पर छोड़ देता हूँ। बहरहाल डीआईजी ने मुझे इस केस का तफ्तीशी अफसर मुकर्रर कर दिया और लायलपुर थाने के एक एएसआई को, जिसका नाम फजल हुसैन था, माविन के तौर पर साथ लगा दिया। इस सिलसिले में मैंने सबसे पहले इनायत अली, लियाकत राजा और मेहर अली को पूछगछ के लिए हिरासत में ले लिया। लियाकत और मेहर अली दोनों मुतवस्सित घरानों के लड़के थे। मेहर अली के बाप की किराने की दुकान थी। मेहर अली 7-8 जमातें पढ़ा हुआ था और बाप के साथ दुकान में बैठता था। उसके बाप ने और आसपास के लोगों ने उसके बारे में अच्छी रिपोर्ट दी। मेहर अली देखने में भी ठीक ठाक ही लगता था। मेरा मतलब है कि वो आवारा या बदमाश मालूम नहीं होता था। उसकी उम्र 20-21 बरस के लगभग थी। जब मैंने उसे पूछगछ के लिए अपने कमरे में बुलाया तो वो खासा सहमा हुआ था। मैंने उसे आराम से कहा, मेहर अली, तुम्हारा दोस्त कत्ल हो चुका है और हमें उसके कातिल की तलाश है। मुझे आधे से ज्यादा बातें पहले से ही मालूम हो चुकी हैं। अगर तुम कोई बात छुपाने की कोशिश करोगे तो मैं तुम्हारे साथ हरगिज भी कोई नरमी नहीं करूंगा। फिर मैंने उस पर अपनी मालूमात का असर डालने के लिए कहा, क्या ये सही है कि 24 तारीख को तुम चारों ने लायलपुर के चौक घंटा घर में मुर्ग पुलाव खाया था? वो चौंक कर बोला, जी हाँ, ये सही है। हमने चौक घंटा घर में मुर्ग पुलाव खाया था, लेकिन आरिफ ने नहीं खाया था। वो घर से खाना खा कर आया था। उसके बाद क्या हुआ था? मैंने पूछा। पुलाव खाने के बाद हमने एक होटल में चाय पी, फिर सिनेमा हॉल की तरफ चल पड़े। रास्ते में इनायत अली ने सिगरेट का पैकेट खरीदा और सबको एक एक सिगरेट दिया। आरिफ ने एक रुमाल और खुशबू की एक शीशी खरीदी। कुछ देर तक हम सड़कों पर घूमते रहे, फिर फिल्म देखी और रात गुजारने के लिए एक होटल में चले गए। किस होटल में? मैंने सख्त लहजे में पूछा। होटल का नाम क्या है? और ये बात याद रखो कि होटल में ठहरने वालों का नाम पता रजिस्टर में दर्ज होता है। मैं अभी अपना आदमी भेजकर वहां पर से पता करवा लूंगा। वो घबरा कर बोला, मम्मा, मेरा ख्याल है हमने इनायत अली के किसी दोस्त के घर रात गुजारी थी। अच्छी तरह सोच लो, मैंने कहा। मैं यहाँ बैठे बैठे तुम्हारी बात पर यकीन नहीं कर लूंगा। मौके पर जाकर तस्दीक करूंगा। मुझे अच्छी तरह मालूम है कि तुमने कहाँ रात गुजारी थी, लेकिन मैं तुम्हारे मुंह से सच सुनना चाहता हूँ। सच बोलोगे तो बड़ी मुसीबत से बच जाओगे। सही बताओ, कहाँ रात गुजारी थी? वो जल्दी ही सीधे रास्ते पर आ गया। हमने कोठे पर रात गुजारी थी।
عنایت علی ہمیں وہاں لے کر گیا تھا۔ اس کی وہاں خاصی جان پہچان ہے۔ اب تم سیدھے راستے پر آئے ہو۔ میں نے کہا، تم چاروں نے کوٹھے پر رات گزاری تھی، یہ راستہ کس نے دکھایا تھا تمہیں؟ پہلی دفعہ عنایت علی ہمیں وہاں لے کر گیا تھا، اس نے جواب دیا ہے۔ شاید وہ اس کام کی دلالی کرتا ہے۔ اب تم ساری بات تفصیل کے ساتھ بتاؤ، تم لوگ کتنی دیر وہاں ٹھہرے اور کتنے بجے وہاں سے واپس ہوئے، اور عارف کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا؟ میرا مطلب ہے کہ وہ کیوں واپس نہیں آیا؟ مہر علی نے مجھے بتایا کہ فلم رات کے تقریباً 11:30 بجے ختم ہوئی۔ وہ چاروں طے شدہ پروگرام کے مطابق گول بازار کے ایک کوٹھے پر پہنچ گئے۔ وہاں 3 طوائفیں رہتی ہیں جن کے نام روشی، بینا اور شمی ہیں۔ تینوں نوجوان اور خوبصورت ہیں۔ ان کے علاوہ ایک بوڑھی نائکا بھی تھی جس کا نام چمپا بیگم تھا۔ جب یہ لوگ کوٹھے پر پہنچے تو وہاں مجرا ہو رہا تھا اور کچھ لوگ بھی بیٹھے تھے۔ چاروں بیٹھ کر مجرا سننے لگے۔ عنایت علی تھوڑی دیر بعد اٹھ کر اندر چلا گیا اور چمپا بیگم سے باتیں کرنے لگا۔ پھر وہ واپس آیا اور عارف سے کہا، تم لوگ بیٹھو، میں ذرا کام سے جا رہا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ چلا گیا اور پھر وہ دوبارہ واپس نہیں آیا۔ 1 گھنٹے کے بعد جب مجرا ختم ہوا تو مہر علی اور لیاقت بھی جانے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے ہوٹل میں رات گزارنے کا انتظام کر رکھا تھا، لیکن عارف ان کے ساتھ جانے پر تیار نہیں ہوا۔ اس نے کہا کہ وہ صبح ان کے پاس آ جائے گا۔ دونوں ہوٹل چلے گئے اور صبح دیر تک سوتے رہے۔ انہوں نے دوپہر کے 12 بجے تک عارف کا انتظار کیا، لیکن وہ نہیں آیا۔ انہوں نے یہ سمجھا کہ عارف اکیلا واپس چلا گیا ہوگا، لہٰذا وہ واپس آ گئے۔ مہر علی کے اس بیان میں خاصا تضاد پایا جاتا تھا، لیکن میں نے اس پر جرح کرنے سے پہلے لیاقت راجہ کا بیان لینا مناسب سمجھا۔ لیاقت کا باپ ٹھیکیداری کرتا تھا اور اس کی معقول آمدنی تھی۔ لیاقت میٹرک تک پڑھا ہوا تھا اور کوئی کام نہیں کرتا تھا۔ کبھی کبھی باپ کے کام میں ہاتھ بٹا دیتا تھا۔ اس کے بارے میں بھی عام تاثر اچھا تھا۔ میں نے اسے بھی تسلی دی اور کہا کہ اگر وہ سب کچھ سچ سچ بتا دے گا تو اسے میں کچھ نہیں کہوں گا۔ اس نے اپنی صفائی پیش کرتے ہوئے کہا، عارف ہمارا دوست تھا جی، ہماری اس کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں تھی۔ اگر وہ ہماری بات مان لیتا تو قتل ہونے سے بچ جاتا۔ کون سی بات؟ میں نے کہا۔ میں نے عارف سے کہا تھا کہ فلم نہیں دیکھتے ہیں، 1 آدھ گھنٹہ سیر و تفریح کر کے واپس چلے جاتے ہیں۔ آخری بس 10 بجے مل جاتی ہے، لیکن وہ فلم دیکھنے پر اصرار کرنے لگا۔ تم لوگ کس قسم کی تفریح کرنے وہاں گئے تھے؟ وہ تعامل کرتے ہوئے بولا، سننے کا پروگرام تھا جی ہمارا۔ جب عارف نے فلم دیکھنے پر اصرار کیا تو تم بھی راضی ہو گئے، پھر کیا ہوا؟ بس سے اتر کر ہم نے تانگا پکڑا اور چوک گھنٹہ گھر جا کر کھانا کھایا۔ پھر ہم نے فلم دیکھی اور ادھر گول بازار چلے گئے۔ ہمیں زیادہ فکر اس بات کی تھی کہ رات کہاں گزاریں گے۔ عنایت علی نے نائکا سے کہہ کر ہمارے سونے کا انتظام کرا دیا۔ انہوں نے ہم سے اتنے ہی پیسے لیے جتنے ہوٹل میں خرچ ہوتے ہیں۔ انہوں نے کا کیا مطلب ہے؟ جس کوٹھے پر ہم گانا سننے گئے تھے وہاں ایک عورت چمپا بیگم نام کی رہتی ہے۔ اس نے ایک قریبی مکان میں ہمیں کمرہ دلا دیا۔ میں اور مہر علی اسی کمرے میں سوئے تھے۔ عارف کا چمپا بیگم نے اپنے ہی ہاں انتظام کر دیا تھا۔ عنایت علی کے بارے میں مجھے نہیں پتا کہ وہ کہاں سویا تھا۔ صبح جب ہم نے عارف کا پتہ کیا تو معلوم ہوا کہ وہ صبح ہی صبح وہاں سے چلا گیا تھا۔ مہر علی نے کہا کہ انہوں نے ہوٹل میں رات گزاری تھی اور لیاقت کہہ رہا تھا کہ انہوں نے طوائف کے گھر میں رات گزاری تھی۔ اسی طرح مہر علی کا کہنا تھا کہ انہوں نے 12 بجے تک اپنے کمرے میں عارف کا انتظار کیا تھا، مگر بقول لیاقت وہ خود عارف کا پتہ کرنے گئے تھے۔ تم لوگ کتنے بجے عارف کا پتہ کرنے گئے تھے؟ مجھے صحیح وقت تو یاد نہیں ہے، تقریباً دوپہر کا وقت تھا۔ چمپا کی بیگم نے مجھے بتایا کہ عارف ہمارا انتظار کر کے چلا گیا ہے۔ مجھے اس بات پر یقین نہیں آیا کیونکہ عارف نے پہلے کبھی ایسی حرکت نہیں کی تھی۔ میں نے لیاقت راجہ کو واپس حوالات میں بھیج دیا اور ASI غلام حسین سے کہا، تم چند سپاہی ساتھ لے جا کر لائل پور جاؤ اور مجسٹریٹ سے وارنٹ گرفتاری حاصل کرنے کے بعد چمپا بیگم کے کوٹھے سے تمام طوائفوں کو گرفتار کر کے لے آؤ۔ میرا خیال ہے کہ عارف کا قتل اسی کے کوٹھے پر ہوا ہے۔ ان لوگوں کے بیانات سے تو یہی ظاہر ہوتا تھا کہ عارف چمپا بیگم کے کوٹھے سے باہر نہیں نکلا۔ غلام حسین نے کہا، ہو سکتا ہے کہ اس کا وہاں کسی کے ساتھ جھگڑا ہو گیا ہو یا کوئی پیسوں کا لین دین ہو یا پھر کوئی اور چکر ہو۔ اس دوران میں ہمیں پوسٹ مارٹم کی رپورٹ بھی موصول ہو گئی۔ اس کے ساتھ کیمیکل ایگزامینر کی رپورٹ بھی منسلک تھی۔ مقتول کے جسم پر ضربات کے 13 نشانات پائے گئے تھے جو کسی کند آلے سے لگائے گئے تھے۔
زیادہ چوٹیں سر پر لگی تھی۔ کیمیکل ایگزامینر کی رپورٹ کے مطابق مقتول کے معدے میں شراب کی آمیزش پائی گئی تھی۔ مجھے یہ سن کر تعجب ہوا۔ یقیناً یہ اچانک مل جانے والی دولت کا کرشمہ تھا کہ ایک شریف نوجوان نے نہ صرف طوائفوں کے کوٹھے کا راستہ دیکھ لیا تھا بلکہ شراب نوشی بھی شروع کر دی تھی۔ مجھے خیال آیا کہ عارف کے پاس کافی موٹی رقم تھی اور شاید اسی رقم کی وجہ سے اسے قتل کیا گیا تھا۔ مجھے معلوم تھا کہ چالک طوائفیں سیدھے سادے نوجوانوں کی جیبوں سے زبردستی بھی پیسے نکال لیا کرتی ہیں۔ میں فوراً ہی مجاہد حسین کے پاس پہنچا اور اس سے پوچھا کہ عارف کے پاس کتنے پیسے تھے۔ ملک صاحب، ان باتوں کو کریدنے کا اب کیا فائدہ؟ اس نے دکھی لہجے میں کہا، جو ہونا تھا وہ ہو چکا۔ جوان بیٹی کی موت نے اس کی کمر توڑ دی تھی۔ اس نے دکان پر جانا چھوڑ دیا تھا اور سارا دن گھر میں پڑا رہتا تھا۔ اس کی آنکھوں کے گرد ہلکے پڑے ہوئے تھے۔ سیاہ حلقوں سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ رات بھر جاگتا رہتا تھا۔ مجاہد صاحب، ایسے موقع پر اللہ تعالیٰ نے ہمیں صبر کا حکم دیا ہے۔ کیسے صبر کروں ملک صاحب؟ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ظالموں نے میرے ہیرے جیسے جوان بیٹے کو قتل کر دیا ہے۔ میں کیسے صبر کروں؟ میرے دل میں رہ رہ کر ہول اٹھتے ہیں۔ میری تو نسل ہی ختم ہو گئی۔ مجاہد صاحب، ہر چیز خدا کی ہی عطا کردہ ہے اور خدا ہی کے پاس واپس چلی جاتی ہے۔ آپ مایوس نہ ہو۔ میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو اور بیٹے عطا کرے۔ اس وقت ہم آپ کے بیٹے کے قاتل کا پتہ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آپ ہماری مدد کریں گے تو ہمارا مسئلہ آسان ہو جائے گا۔ میرا خیال ہے کہ عارف کے پاس کافی رقم تھی اور غالباً اسی رقم کی وجہ سے اسے قتل کیا گیا ہے۔ میں یقین کے ساتھ تو کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ہو سکتا ہے اس نے گلے میں سے کچھ پیسے نکال لیے ہوں، اس نے کہا۔ مجاہد صاحب، آپ ساری کہانی تو سن ہی چکے ہیں۔ آپ کا بیٹا پیسوں کی فراوانی کی وجہ سے برے راستے پر نکل گیا تھا۔ اس کے تینوں ساتھیوں کے بیان سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ عارف چمپا بیگم نامی طوائف کے کوٹے پر جاتا تھا اور کیمیکل ایگزامینر کی رپورٹ سے یہ انکشاف ہوا ہے کہ وہ شراب بھی پیتا تھا۔ مجاہد حسین نے یہ سن کر سر جھکا لیا۔ اس کی بیوی خیر النساء جو پاس ہی بیٹھی تھی جلدی سے بولی، نہیں نہیں، یہ جھوٹ ہے۔ میرا بیٹا ایسا نہیں تھا۔ اس نے کبھی شراب کو ہاتھ نہیں لگایا تھا۔ میں کبھی یہ بات مان نہیں سکتی۔ وہ ایک ماں کے جذبات تھے اور انہیں چیلنج کرنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ میں نے نرم لہجے میں کہا، میں یہ سنی سنائی بات نہیں کر رہا۔ یہ بات تو مجھے پوسٹ مارٹم کی رپورٹ سے معلوم ہوئی ہے۔ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس قسم کے مشاغل معمولی جیب خرچ سے پورے نہیں کیے جا سکتے۔ یا تو آپ اپنے ہاتھ سے عارف کو زیادہ پیسے دیتے رہے ہیں یا وہ خود رقم نکال لیتا تھا۔ پھر بھی آپ کو کچھ نہ کچھ تو اندازہ ضرور ہوگا کہ جب وہ گھر سے نکلا تھا تو اس کے پاس کتنی رقم تھی۔ میں یہ سب کچھ اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ میں اس کے قاتلوں کو گرفتار کرنا چاہتا ہوں اور آپ بھی یقیناً یہی چاہتے ہوں گے کہ اس کا قاتل سزا سے نہ بچ سکے۔ خیر النساء نے چور نظروں سے اپنے شوہر کی طرف دیکھا اور قدرے تأمل کرتے ہوئے بولا، وہ شاہدہ نے پرسوں مجھے بتایا تھا کہ اس کی سونے کی بالیاں نہیں مل رہی ہیں اور اس کے علاوہ الماری میں رکھے ہوئے پیسوں میں سے 500 روپے بھی کم ہیں۔ مجاہد حسین نے ایسی نظروں سے اپنی بیوی کی طرف دیکھا جن میں شکایت بھی تھی، غصہ بھی تھا اور مایوسی بھی تھی۔ خیر النساء، یہ سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے، اس نے تھکے تھکے لہجے میں کہا۔ تمہاری چشم پوشی نے عارف کو قبر میں پہنچایا ہے۔ تم ہمیشہ اس کی غلطیاں مجھ سے چھپاتی رہی ہو۔ ملک صاحب، اب یہ بات کھل گئی ہے تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عارف پہلے چھوٹی چھوٹی رقمیں غائب کرتا تھا، پھر اس نے بڑی بڑی رقمیں غائب کرنا شروع کر دی، لیکن یہ میری بیوی ہمیشہ اس کی ڈھال بن جاتی تھی۔ یہ ان باتوں کو مجھ سے چھپاتی تھی۔ اگر میں عارف کو ڈانٹتا تھا تو یہ مجھ سے لڑتی تھی، کہتی تھی ابھی بچہ ہے، بڑا ہو کر خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ رہنے دیں آپ، خیر النساء نے کہا، میں ماں ہوں، اولاد کی دشمن نہیں ہوں۔ تو کیا میں دشمن ہوں اولاد کا؟ مجاہد حسین نے کہا، تم اسی لیے مجھ سے اس کی غلطیاں چھپاتی ہو۔ دراصل عورتیں اپنے نرم دلی کی وجہ سے اولاد کی خامیوں کو شوہر سے چھپاتی ہیں۔ وہ سمجھتی ہیں کہ اگر باپ کو پتہ چلے گا تو وہ اولاد پر بیجا سختی کرے گا، اور یہی بات بعض اوقات اولاد کے بگڑنے کا باعث بنتی ہے۔ اولاد ماں کی اس قسم کی چشم پوشی کے باعث بگڑ جاتی ہے اور پتہ اس وقت چلتا ہے جب اصلاح ناممکن ہو جاتی ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اس کے آگے کی کہانی آپ کو فوراً مل جائے گی اور کہانی کا خلاصہ بھی کریں گے اور کیریکٹرز کے بارے میں باتیں بھی کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، مجھے دعا میں یاد رکھیے۔ ملتے ہیں اگلے حصے میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔